متنازع کیریئر کی وجہ سے خبروں کی گردش میں رہنے والی حریم شاہ کی ایک اور ویڈیو لیک ہو گئی۔ غیر مناسب ویڈیو نے سوشل میڈیا پر تہلکہ مچا دیا۔ تفصیلات کے مطابق حریم شاہ کی نجی ویڈیو سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارمز پر گردش کر رہی ہے۔ ویڈیو میں حریم شاہ کے ساتھ ایک نامعلوم شخص بھی موجود ہیں۔ صارفین کی جانب سے نامعلوم شخص کی موجودگی پر تبصرے کیے جا رہے ہیں، جبکہ حریم شاہ کی جانب سے ویڈیو کی تردید یا تصدیق میں تاحال کوئی بیان نہیں آیا۔ सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।